बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हफ्ते का दिन है। मुख्तलिफ़ नमाज़ों के बारे में मुज़ाकरा करते रहते हैं। आज नमाज जनाज़ा का बयान है। किस चीज़ का? हाँ, कितनी अफसोस की बात है कि माँ फौत हो चुकी है, वालिद साहब फौत हो चुके हैं, दादा दादी फौत हो चुकी है और इसका ये नवाज साहब बेटा एक साइड पे खड़ा हुआ है और नमाज जनाज़ा नहीं पढ़ रहा है। कितना अफसोस है। तो नमाज जनाज़ा सीखना चाहिए। समझ आ रही है? बहुत आसान है। तवज्जो से, ध्यान से सुनो, अभी से याद करो। और जहाँ कोई महल्ले में फौतगी हो जाए ना, तो फिर नमाज जनाज़ा में जाया करो। नमाज जनाज़े में जाकर खड़े हो जाया करो, पढ़ा करो, तुम्हें इंशाल्लाह तजर्बा अभी से जो है हो जाएगा। समझ आ रही है? तो प्यारे बच्चों, जनाजे की नमाज जो है ये फ़र्ज़ किफ़ाया है। क्या है? अगर कुछ लोगों ने पढ़ लिया तो बस सबके ज़िम्मे से उतर गया। अगर किसी ने भी नमाज जनाजा नहीं पढ़ा ना, सारे गुनहगार होंगे। समझ आ रही है? लेकिन जिस कदर आदमी ज़्यादा होंगे नमाज जनाजा में, उस कदर मैयत के हक़ में अच्छा है, क्योंकि न मालूम किसकी दुआ लग जाए, हाँ, और मैयत की जो है मग़फ़िरत हो जाए। हदीस शरीफ में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो भी मुसलमान मर जाए और उसकी जनाजे में ऐसे 40 आदमी शरीक हो जाए कि जो अल्लाह के साथ किसी चीज़ को शरीक न बनाता हो, तो अल्लाह ताला इनकी सिफारिश मैयत के हक़ में कबूल फरमाएगा। कितनी बड़ी बात है ये। तो इस पर खबर मैंने पूछ है जनाजे अलमुनसकुमा दादा फ़र्ज़ किफ़ाया दा कला उन्हें खाल को अदा कवलो नो खा खबर दा अटोलो न जिम्मेवारते अच्छा शायद अखलास अदा और कचेरी सुकुमा दा इच्छो ना अदा कवलो का बे बटोल गुनहगारी भी खा बे बटोल गुनहगार भी खा ना। और जनाजे के चुमरा ज़ियत का सोनी मगोरा मड़ी दे पर फ़ायदा अदा कुम सड़ी पर जनाजे के चालवेख का सोन शरीक शुलू गदा से का सोनू चागो अल्लाह सरा चुक शरीक वालो ना नो दी दा मड़ी द दो कुमा दवा दा कुम से परश्ता अल्लाह पक द मड़ी पर हक के गा कबलवी तो चमरा गाटा खबर अदा। अब आगे हम बताते हैं नमाज जनाजा में सबसे पहले फ़र्ज़ बताएंगे। क्या बताएंगे? कि नमाज जनाजा में कितने फ़र्ज़ हैं। तो ये तवज्जो से सुनो, मैं भी सुनूंगा तुम सबसे। तो तवज्जो, नमाज जनाजा में 2 फ़र्ज़ है। कितने फ़र्ज़ हैं? सबसे पहला 4 तकबीरें। क्या? नमाज जनाजा में 4 मरतबा तकबीर पढ़ी जाती है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। फिर दरमियान में कुछ पढ़ा जाता है, वो आपको बाद में बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले ये बात याद रखो, सबसे पहले क्या है? 4 तकबीरें। क्या? और दूसरा क़ियाम करना, यानी खड़ा होना। क्या? क्योंकि नमाज जनाजा में रुकू भी नहीं है, सजदा भी नहीं है, इसमें सिर्फ खड़ा होना है। तो ये क़ियाम, खड़ा होना, ये फ़र्ज़ है। अब कौन कौन बताएगा? बोलो। और खड़ा होना। और कौन बताएगा? आप बोलो। और क़ियाम करने, यानी खड़ा होना। आप बोलो। क़ियाम करना। बस सबको याद हो गया। नमाज जनाजा की चुमरा फ़र्ज़ दी, 2 फ़र्ज़ दी, यो 4 तकबीरू न दी और बल वो दरे दंदा दा 2 पके फ़र्ज़ शुरू। अब आगे तरीका बताऊंगा कि क्या तरीका है नमाज जनाजा पढ़ने का। ये भी पूछूंगा कि नमाज जनाजा का क्या तरीका है। तवज्जो से सुनो उर्दू वालों। नमाज जनाजा पढ़ने का तरीका ये है कि मैयत को बिल्कुल सामने रख के, ऐसे चरपाई में मैयत पड़ी होती है ना, तो ये बिल्कुल सीधा होंगे और इमाम इसके बिल्कुल सीने के बराबर में खड़ा हो जाएगा। इस जगह के ये मैयत पड़ा हुआ है तो इमाम इसकी सीने के बराबर खड़ा हो जाएगा। समझ आ रही है? तो सबसे पहले नियत करेंगे। क्या करेंगे? नियत किस तरह करेंगे कि मैं नियत करता हूँ 4 तकबीर नमाज जनाजा फ़र्ज़ किफ़ाया, सना अल्लाह ताला के लिए, दुरूद शरीफ नबी अलैहिस्सलाम के लिए, दुआ इस मैयत के लिए, पीछे इमाम के रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ, फिर इमाम बुलंद आवाज़ से और मुक्तदी आहिस्ता आवाज़ से पहली तकबीर कहेंगे अल्लाहु अकबर, इमाम ऊंची आवाज़ से और मुक्तदी आहिस्ता आवाज़ से अल्लाहु अकबर कहेंगे। उसके बाद हाथ नाफ के नीचे बांध लेंगे। तो जब सब ने अपने हाथ नाफ के नीचे बांध दिए, अब क्या करेंगे? इधर देखो। अब क्या करेंगे? अब इमाम और मुक्तदी दोनों आहिस्ता आहिस्ता सना पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे?
اس طرح سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و جل ثناؤک و لا الہ غیرک۔ اس کے بعد امام پھر بلند آواز سے کہے گا کہ اللہ اکبر، مقتدی آہستہ آواز سے کہیں گے اللہ اکبر۔ سمجھ آ رہی ہے؟ اچھا، ہاتھ اسی طرح باندھے ہوں گے، ہاتھ یعنی جو کھولنے نہیں ہیں، ہاتھ پہلے تکبیر کے ساتھ باندھ لیے بس۔ سمجھ آ رہی بات کی؟ پھر کیا کریں گے؟ پھر درود ابراہیمی آہستہ آہستہ امام بھی پڑھے گا اور مقتدی بھی آہستہ آہستہ اپنے ساتھ پڑھیں گے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تیسری دفعہ پھر جو ہے دوسری تکبیر کی طرح تیسری تکبیر بھی اسی طرح کرے گا۔ امام تیز آواز سے، مقتدی آہستہ آواز سے کہیں گے کہ اللہ اکبر۔ پھر اگر سامنے جو میت رکھی ہوئی ہے، اگر وہ بڑا آدمی ہے، بالغ آدمی یا مرد ہے، تو پھر یہ دعا پڑھیں گے اللہم اغفر لی حینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انثانا اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان۔ یہ دعا آپ لوگوں کو سکھائی تھی، بھول گئے ہو؟ یہ بڑے آدمیوں کی دعا ہے۔ اور اگر سامنے چھوٹا بچہ پڑا ہے، مثلا چھوٹا بچہ فوت ہو چکا ہے، وہ پڑا ہے، تو اس کے لیے کون سی دعا ہے؟ اللہم اجعلہ لنا فرطا وجعلہ لنا اجرا وزخرا وجعلہ لنا شافعا ومشفعا۔ اور اگر چھوٹی بچی ہے تو اس کے لیے اللہم اجعلہا لنا فرطا وجعلہا لنا اجرا وزخرا وجعلہا لنا شافعا ومشفعا۔ پھر اس کے بعد کیا کریں گے؟ پھر امام اس دعا کے بعد پھر تکبیر کہے گا، چوتھی تکبیر پھر پڑھے گا اللہ اکبر۔ امام اونچی آواز سے پڑھے گا اور مقتدی آہستہ آواز سے۔ جب چوتھی تکبیر پڑھ لیا تو پھر امام اور مقتدی دونوں سلام پھر لیں گے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ایک طرف اور دوسری طرف۔ بس نماز جنازہ ختم ہو گیا۔ اب میں پشت میں مختصر بتاتا ہوں، توجہ سے سنو۔ کل ست جامع الجنازی المنزه کی ودری دی صفونه درست شلو اور دا مړی سکومه دا مخته پروت تا امام بدازي دا مړی ولا کوم دا سینه سره ټټار دي سره بدازي مخته ودرېږي، ٹھیک شو؟ صفونه بور پسې ورسته وتړل شي، اټول به اول نیت وکړي چې نیت کوون د جنازې سره د څلورو تکبیرونو، ٹھیک شو؟ ثنا الله د پره، درود شریف نبی علیہ السلام د پره، دعا د غمړی د پره، دی امام پسې محمد کعبه خوص خدایا تو لرا نو اللہ اکبر۔ امام مقتدی دا با ټول لاس سکومه دا وچات کی، لاس بسشه کی غگونو پری با وچات کی اللہ اکبر۔ امام بزور آواز سره وی، مقتدی بزور سره آواز نو، بس یا پٹ پٹ چپ کی زړه کې به سکومه دا وی اللہ اکبر، چې صرف دی غگونه ووري ښا۔ بیا به لاس وتړي، لاس به نمنه لاندې وتړي، پہلا تکبیر دا بعد با امام مقتدی دا بار دواړه چکومه دا ثنا وی، المنزه کی مو ثنا چی سبحانک اللهم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالى جدک ولا الہ غیرک، دیجه پرې کا چوتا یو دو جل ثناؤک دا سرا به وی ها، وتعالى جدک وجل ثناؤک دا ور سرا وی ها۔ چکله تو ثنا ویلا امام به تیز او سر وی اللہ اکبر، سبوی اللہ اکبر، امام به تیز آواز سره وی، مقتدیان به پټ آواز سره وی۔ بیا به دې د بعد درود شریف وی، کوم درود شریف څه کوم د المنزه کی مو تسوی اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم، پورا درود شریف وی۔ چکله امام درود شریف ویلو، مقتدیان درود شریف ویلو، امام به تیز آواز سره به وی اللہ اکبر، لسونو بخلصینا خالصونو ماغه شانتی تړلی وی، امام به بچوی اللہ اکبر تیز آواز سره، مقتدی به آہستہ آواز سره۔ دی دا بعد به مړی د پر دعا شروع شي، د مړی کوم وخت څه پروت تا اغا دعا کچری د مړی څه کومه دا برلیغو نه غټ سړی او نارینه او یا ښځه وه، نو هغه وله دعا څه شی ده؟ اللهم اغفر لحینا و میتنا و شاهدنا و غایبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انثانا، دا ټوله دعا ده. خو کچیرې دا مړی چې کوم مخته پروت ده دا وړوکی ماشوم و بیا به کومه دعا یې؟
اللہم اجعلہ لنا فرطا واجعلہ لنا اجرا وزخرا واجعلہ لنا شافعا ومشفعا. کدا وڈو کے مشرومہ و نبرلغ بچئی و وڑا بے بدید پر سے اللہم اجعلہ لنا فرطا واجعلہ لنا اجرا وزخرا واجعلہ لنا شافعا ومشفعا. بے بے امام اور امام مقتدی امام بوچاتا وسرویس اللہ اکبر مقتدی با آہستہ وسرویس اللہ اکبر امام بے وسلفتا سلام وجر بسی مقتدین بہم اسرا سلام آڑوی خکنا السلام علیکم ورحمت اللہ اور بل طرف تا ہم سکم دا بس جنازی منز وشلو. اس پر دی خبر پوشے. اچھا اب جنازی کی نماز ہو گئی. اب میت کو قبر میں اتارنا ہے. جنازے کے بعد لوگ میت کو اٹھاتے ہیں نا, میت کو قبر میں رکھتے ہیں. تو جس وقت میت کو چرپائی سے اٹھا کے قبر کے اندر اس کو داخل کر رہے ہیں تو اس وقت کون سی دعا پڑھنی ہے؟ بسم اللہ وباللہ وعلی ملت رسول اللہ. ہاں یہ دعا پڑھتی ہوئی میت کو نیچے قبر میں اتارا جائے. اس کے بعد میت کے اوپر پیر اوپر قبر کو بند کرتے ہیں, مٹی ڈالتے ہیں. جب پوری کی پوری قبر کے اندر جس وقت اس کو رکھ دیا, اوپر جو ہے وہ بلاک وغیرہ لگا دیے, اس وقت اس کے اوپر جب مٹی ڈالیں گے تو مٹی ڈالتے وقت یہ دعا پڑھنی ہے. یہ دعا منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری. ٹھیک ہے, یہ جو ہے آیت قرآن پاک کی, اس کو پھر پڑھنا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ اور جب مٹی ڈال دیا, قبر برابر ہو گیا, تو ایک آدمی میت کے سر کی جانب کھڑا ہو جائے گا اور ایک آدمی پاؤں کی طرف سے کھڑا ہو جائے گا. جو سر کی طرف کھڑا ہوا ہے نا وہ تلاوت کرے گا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین, یہاں سے لے کر اولئک ھم المفلحون تک. اور جو پاؤں کی جانب کھڑا ہے وہ آمن الرسول بما انزل الیہ, یہ سورۃ بقرہ کی آخری آیتیں ہیں. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون, یہ پوری جو ہے سورت پڑھے گا, پوری جو ہے آیتیں پڑھیں گے, ایک دو آیتیں ہیں. اس کے بعد پھر جو ہے دعا کر کے بس پھر جو ہے اپنے اپنے گھروں کو واپس جائیں گے. تو یہ پوری جو ہے جنازے کا طریقہ آپ لوگوں کو بتا دیا. تو سپاخیری خبر بنے پوش ہے سے کلا جنازہ وشی خمڑے روی چھات کی کنا بے پکابر کی گدی تو سٹے میں ونی سی کنا دوادرے کا سونا کابر تے کزئی نو اختم کے بدا دو یہی خواہ بسم اللہ وباللہ وعلی ملت رسول اللہ. بیچے کلا کابر کی وہی چوالو اور بنی پوسنا تختی مختی سے شیوار سے اور بنی کیک دولو خاٹے اور بنی اچھئی نو خاٹے چوانے ٹیم کی بکمہ دوئی منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری. بیچے کلا کابر بنی خاٹے وہ چوالے یو سڑائے بہتا سار تودری بل بورتا پخوتا ودری سکم سار طرف تویلوڑی غابک چوئی الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین صدی سورۃ بقرہ والا اولئک ھم المفلحون پورے. او بل سڑائے بہتا خو طرف تویلوڑی غاب اخیری ایتون سورۃ بقرہ والا آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون دا بورتوی بس دو بورتو کی بے بونچی. دا طریقہ دا خواہ. ایک مسلمان کی دوسرے مسلمان پر کتنے حقوق ہیں؟ حق المسلم علی المسلم, یاد نہیں ہے تمہیں حدیث؟ 5 حقوق ہے, 5. ان 5 حقوق میں سے ایک یہ ہے کہ جب مسلمان مر جائے تو ان کے جنازے میں شامل ہونا, اس کی جنازے میں شرکت کرنا, یہ مسلمان کا حق ہے. ابھی اتنی باتیں سمجھ آ گئی تم کو؟ بس بند کر.